قادری آستانہ پیچھے والے کنجوسی کر رہے ہیں سب مل کے کہے سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے قادری آستانہ سے کہو سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ اے پل رہے پل رہے ہیں جہاں سے یہ دو جہاں وہ سخی آستانہ سلامت رہے وہ سخی آستانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے سبحان اب شب معراج میں آنے والی ہاں اس میں واقعات آپ جانتے ہیں معراج کے 50 نمازیں تھی 5 ہوئی سب جانتے ہیں بس یہ شعر سنیے حکم تھا کہ ادا ہو نمازیں 50 ویڈیوگرافی نہ کرے کوئی حکم تھا کہ ادا ہو نمازیں 50 یا رسول اللہ آپ کا آنا جانا سلامت رہے آپ کا آنا جانا اے بولو مصطفیٰ کا گھرانا سلامت رہے جیلانی میاں مسکراتے ہیں تو کیسے لگتے ہیں بندہ دیکھے کیسے سبحان اللہ یہ تو جیلانی میاں جب یہ ایسے ہے تو غوث اعظم کیسے ہوں گے غوث اعظم سبحان اللہ مولا علی کیسے ہوں گے مولا علی اللہ کے رسول کیسے ہوں گے علماء بخوبی جانتے ہیں اللہ کے رسول کی مسکراہٹ ایسی غم کے سمندر میں غرق ہوا آدمی اگر وہ آ جائے اللہ کے رسول کو صرف مسکراتا دیکھ لے تو اس کے سارے غم دور ہو جاتے بلند آواز سے کہو سبحان اللہ حضور کی مسکراہٹ سبحان اللہ جن کے چہرے تھے غم خوش ہو گئے جن کے چہرے تھے غم غمگین خوش ہو گئے یا رسول اللہ آپ کا مسکرانا سلامت رہے آپ کا مسکرانا سلامت رہے قادری
مستانہ بولو مصطفیٰ کا گھرانہ عطرت فاطمہ پر اجاگر نثار عطرت سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے